আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়াল আকিবাতু লিল মুত্তাকিন ওয়া সালাতু ওয়া সালামু আলা আশরাফিল আম্বিয়া ওয়াল মুরসালিন আম্মা বাদ। নাজরীন, আপকে আপনে প্রোগ্রাম আদাব জিন্দগি মে হাম আপকা খায়র মকদম করতে হ্যায়। পিছলে এপিসোড মে হামনে আপসে ওয়াদা কিয়া থা কে মুসলমানো কে মুসলমানো পর কিয়া হুকুক হ্যায় উনকে মুতাআল্লিক ইনশাআল্লাহ হাম ইস এপিসোড কে আন্দর আপসে গুফতগু করেঙ্গে। এক মুসলমান কা দূসরে মুসলমান পর কিয়া হক হ্যায়, এক মুসলমান কো দূসরে মুসলমান কে সাথ কিস আদব কে দায়রে মে রহ কর কে গুফতগু করনা চাহিয়ে অর কিস আদব কে দায়রে মে রহ কর কে উসকো উসকে সাথ হুসনে সুলুক কা বর্তাও করনা চাহিয়ে। ইনশাআল্লাহুল আজিজ হাম ইস এপিসোড কে আন্দর উসসে মুতাল্লিক কুছ গুফতগু করেঙ্গে। نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کو دیکھتے ہیں۔ راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، صحیح مسلم کی روایت۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حق المسلم علی المسلم ست، ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر جو حق ہیں وہ چھ نوعیت کے ہوا کرتے ہیں، وہ دراصل چھ قسموں کے ہیں۔ بعض روایتوں کے اندر آتا ہے خمسن کا لفظ استعمال کیا گیا ہے اور بعض روایتوں کے اندر سبعن کا بھی لفظ استعمال کیا گیا ہے، لیکن اس حدیث کے اندر جو صحیح مسلم کی روایت ہے اس کے اندر چھ کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے پہلا حق ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر کیا بنتا ہے کہ اذا لقیتہ فسلم علیہ، کہ جب تم اس سے ملاقات کرو، جب تم اس سے ملو، فسلم علیہ، تو تم اس پر سلام پیش کرو۔ اور دوسرا حق وَإِذَا دَعَاكَ فَأَجِبْهُ، اور جب وہ تمہیں دعوت دے، تمہیں کھانے کی طرف بلائے، فَأَجِبْهُ، تو تم اس کو قبول کرو، اس کا جواب دو، اس پر لبیک کہو۔ وَإِذَا اسْتَنْصَحَكَ فَانْصَحْ لَهُ، اور جب وہ تم سے نصیحت طلب کرے، خیر خواہی کا مطالبہ کرے، اچھائی کا مطالبہ کرے، بھلائی کا مطالبہ کرے کہ بھائی میرے ساتھ اچھا برتاؤ کیجئے، کوئی نصیحت کیجئے جو نصیحت میرے لیے مفید ثابت ہو سکے، فَانْصَحْ لَهُ، تو تم اس کے لیے نصیحت کرو، تو تم اس کے لیے وعظ کرو، تو تم اس کو اچھی بات کی طرف رہنمائی کرو۔ اور چوتھی چیز، وَإِذَا عَطَسَ فَحَمِدَ اللَّهَ فَسَمِّتْهُ، اور جب وہ چھینکے، اس کو چھینک آئے، فَحَمِدَ اللَّهَ، بس اللہ کی تعریف بھی بیان کرے، یعنی الحمدللہ کہے، فَسَمِّتْهُ، تو تم اس کا جواب دو، تم اسے اس کے تعلق سے کہو روایتوں کے مطابق یرحمک اللہ، اللہ تجھ پر رحم کرے۔ اور اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پانچواں حق، وَإِذَا مَرِضَ فَعُدْهُ، جب وہ مریض ہو جائے، جب وہ بیمار ہو جائے، تو تم اس کی عیادت کرو، تیمارداری کے لیے جاؤ، اس کے گھر جاؤ، اس کو تسلی دو، اس کو دلاسہ دو۔ اور چھٹا حق، وَإِذَا مَاتَ فَاتَّبِعْهُ، جب اس کی وفات ہو جائے، جب اس کا انتقال ہو جائے، جب وہ دنیا سے کوچ کر جائے، فَاتَّبِعْهُ، تو تم اس کا پیچھا کرو، یعنی اس کے جنازے کے اندر شریک ہو جاؤ، اس کے کفن دفن میں شریک ہو جاؤ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر چھ چیزیں بتلائیں کہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر جو حق بنتا ہے وہ دراصل چھ چیزوں میں محیط ہے۔ پہلی چیز، اِذَا لَقِیتَهُ فَسَلِّمْ عَلَيْهِ، کہ جب تم اس سے ملاقات کرو، یعنی ایک مسلمان اگر دوسرے مسلمان سے ملاقات کرتا ہے تو سب سے پہلے اس کا حق یہ بنتا ہے کہ وہ اسے سلام کرے۔ سلام کسے کہا جاتا ہے؟ سلام کا کیا معنی ہے؟ سلام کا کیا مفہوم ہے؟ سلام کے تعلق سے کون سی چیزیں ہیں کہ جس کی بنا پر اس حدیث کے اندر سب سے پہلا حق جو بتلایا گیا وہ سلام ہے؟ آخر کس بنا پر اس کو پہلے نمبر پر رکھا گیا؟ سلام، لفظ سلام سلیمہ یسلمو سے مشتق ہے، جس کے معنی ہوتے ہیں محفوظ ہو جانا۔ کہا جاتا ہے سلمت علیہ، کہ میں نے اس کو سلام کیا، یعنی میں نے اس کے لیے امن پیش کیا، امن و آشتی، صلح و آشتی، سکون، اطمینان، ان تمام چیزوں کا نام سلام ہے۔ سلام کے تعلق سے ہم کچھ گفتگو کرتے ہیں کہ لفظ سلام کا استعمال سب سے پہلے کس نے کیا اور اس کا استعمال کہاں سے آیا؟ کیا پیارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا سب سے پہلے استعمال کیا
یا اس کا استعمال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے دور میں بھی رہا ہے. صحیح بخاری کتاب الاستیذان کے اندر حدیث موجود ہے, اس کے علاوہ دیگر روایتوں کے اندر حدیث موجود ہے. مفہوم یہ ہے کہ سب سے پہلے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ سبحانہ وتعالی نے جب بنایا, پیدا کیا, ان کی تخلیق کی, یعنی جس وقت ہمارے ابو الانس میں, چونکہ ابو الانس ہے ہمارے انسانوں کے باپ, تو انسانوں میں سب سے پہلے جو باپ ہیں آدم علیہ الصلاۃ والسلام ہیں. جب اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کی تخلیق کی, ان کو پیدا کر دیا اور اس روح کو پھونک دیا, تو انہیں چھینک آئی. اللہ سبحانہ وتعالی کے حکم سے انہوں نے الحمدللہ کہا. اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کا جواب دیا اور کہا یرحمک اللہ, اللہ تم پر رحم کرے. اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی نے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے کہا کہ جاؤ اور دیکھو یہ فرشتے ہیں, ان کے پاس جا کے سلام کرو. چونکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو اس چیز کی تعلیم دے رکھی تھی, سکھلا دیا تھا. حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام گئے ان فرشتوں کے پاس, منہم جلوسن, ان میں سے کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے. حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام جب وہاں پہنچے تو کہا السلام علیکم, تم پر سلامتی ہو. فرشتوں نے جواب دیا علیک السلام ورحمۃ اللہ, اور بعض روایتوں میں ہے وعلیک السلام ورحمۃ اللہ, یعنی ورحمۃ اللہ کا اضافہ کیا کہ تم پر سلام ہو اور اللہ کی رحمت ہو. تو لفظ سلام کا استعمال سب سے پہلے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام نے کیا. السلام علیکم حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا, اور وعلیک السلام یا علیک السلام ورحمۃ اللہ فرشتوں نے جواباً کہا کہ تم پر بھی سلامتی ہو. تو اس اعتبار سے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام نے لفظ سلام کا سب سے پہلے استعمال کیا, اور فرشتوں نے جو جواب دیا وہ بھی سلام کے طور پر تھا. تو سلام کا لفظ صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے نہیں ملتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے نہیں ملتا ہے, بلکہ سلام کا لفظ جس وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو پیدا کیا, اسی وقت سے اس لفظ کا استعمال کیا گیا ہے. اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے کے اندر بھی اس کا استعمال موجود تھا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مقدس کے اندر سورہ زاریات کے اندر ارشاد فرمایا ہلتاک حدیث ضیف ابراہیم, ہلتاک حدیث ضیف ابراہیم المکرمین, تحقیق کہ آپ کے پاس ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے معزز مہمانوں کی بات پہنچ چکی. اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما, جب وہ فرشتے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آئے, ان کے گھر میں داخل ہوئے, قالوا سلاما, تو فرشتوں نے کہا سلامتی ہوں. قال سلام قوم منکرون, ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا سلامتی ہو قوم منکرون, اے انکم قوم منکرون, تم تو اجنبی لوگ لگتے ہو. تو لفظ سلام کا استعمال حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے دور میں بھی تھا, اسی لیے انہوں نے سلام کا لفظ استعمال کیا, اور فرشتوں نے جب سلام کہا تو انہوں نے بھی سلام کہا. ظاہر سی بات ہے اگر ان کے دور میں اس لفظ کا استعمال نہ ہوتا ہو تو پھر حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو کیسے پتہ چلتا کہ سلام کا مفہوم کیا ہے اور سلام کسے کہتے ہیں, سلام کیا چیز ہے. اس کے بعد آئیں, اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا سورہ کہف کے اندر, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ کے اندر اس کی تشریح بھی کی ہے, حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام جب حضرت خضر علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس پہنچے تو انہوں نے کہا السلام علیکم, تم پر سلامتی ہو. حضرت خضر نے جواب تو دیا لیکن کہا آپ کون ہیں اور اس بستی میں سلام کہاں, یعنی حضرت خضر علیہ الصلاۃ والسلام جس بستی میں رہتے تھے وہ ان الفاظ کے ذریعہ تو سلام وغیرہ نہیں کیا کرتے تھے, لیکن چونکہ حضرت خضر علیہ الصلاۃ والسلام کو معلوم تھا کہ سلام کے جو ورڈ ہیں, سلام کے جو الفاظ ہیں وہ اسی طرح ہیں, اسی لیے انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا جواب وعلیکم السلام سے دیا. تو اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے لفظ سلام کا استعمال یہ آج سے نہیں ہے, صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے نہیں ہے, بلکہ اس کا استعمال حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کا دنیا میں بھیجے جانے سے پہلے ہی, اور ہر مذہب کے اندر کچھ نہ کچھ ان کے آداب ہوا کرتے ہیں جو آپس میں ایک دوسرے سے ان کو متعارف کرتے ہیں. مثال کے طور پر کچھ لوگ استعمال کرتے ہیں گڈ مارننگ, گڈ ایوننگ, گڈ آفٹرنون, گڈ بائے, یا اس کے علاوہ دیگر جو
لفظ استعمال لوگ کیا کرتے ہیں، آداب، آداب ہی لوگ کہتے ہیں، تو یہ الگ الگ کلچر ہیں اور ان کے الگ الگ طریقے ہیں، سلیقے ہیں، جس کو وہ اپنے اعتبار سے ایک دوسرے کے ساتھ احتراماً استعمال کرتے ہیں۔ لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں جو ادب سکھلایا، ایک دوسرے سے ملاقات کرتے وقت، ایک دوسرے کے ساتھ ملتے وقت، سب سے پہلے جو لفظ ہمیں اپنی زبان سے ادا کرنا ہے وہ لفظ ہے سلام۔ سلام نام ہے رب العزت کا، سلام کلام ہے ملائکہ کا، اور سلام تحفہ ہے اہل جنت کا، اور سلام پیغام ہے امن و شانتی کا، اور سلام بات ہے محبت اور عافیت کی۔ اسی لیے رسول کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیارے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو بھی یہ چیز سکھلائی کہ ایک مسلمان جب دوسرے مسلمان سے ملے تو اس کو کیا لفظ استعمال کرنا چاہیے؟ لفظ سلام۔ السلام علیکم، سلام علیک، تم پر سلامتی ہو، تم پر امن ہو، تمہارے لیے شانتی ہے، تم محفوظ رہو، وغیرہ وغیرہ۔ تو لفظ سلام کا استعمال کوئی نیا نہیں ہے، بہت پرانا ورڈ ہے، اور یہ لفظ نبی کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک محدود نہیں بلکہ تا قیامت جاری رہنے والا لفظ، اور تا قیامت ہی نہیں بلکہ جب ایک انسان دنیا سے چلا جاتا ہے، کوچ کر جاتا ہے، تو اس وقت بھی سلام کا لفظ سنتا ہے، اگر مومن ہے فرشتے اس سے سلام کرتے ہیں۔ اسی طرح آخرت کے اندر جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوگا، حساب و کتاب ہوگا، تو فرشتے اسے سلام کے ذریعہ ہی بشارت دیں گے جنت کی۔ اسی طرح اہل جنت جب جنت کے اندر ہوں گے، آپس میں ایک دوسرے سے سلام کریں گے۔ جب جنت والے جنت کے اندر داخل ہوں گے حساب و کتاب دینے کے بعد، تو جو فرشتے ہیں، جو داروغے ہیں، جو خازن ہیں، وہ بھی سلام پیش کریں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سلام کے لفظ کو قرآن مقدس کے اندر بے شمار مقامات پر استعمال کیا ہے کہ اس سلام کا لفظ صرف دنیا تک محدود نہیں ہے، صرف زندگی تک محدود نہیں ہے، صرف یہ ادب دنیا کے اندر ہی نہیں سکھلایا گیا ہے، بلکہ یہی ادب جب مومن بندے کی فرشتے روح قبض کرتے ہیں تو اس وقت آتے ہیں تو کہتے ہیں سلام علیکم، تم پر سلامتی ہو۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا جب فرشتے ان کو وفات دیتے ہیں، طیبین، اس حال میں کہ پاکیزہ ہوتے ہیں، پاک ہوتے ہیں، یعنی پاک لوگوں کو، اچھے لوگوں کو، نیک لوگوں کو جو فرشتے وفات دیتے ہیں، ان کی روح کو قبض کرتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں سلام علیکم، تم پر سلامتی ہو، ادخل الجنہ، جنت کے اندر داخل ہو جاؤ۔ وہی سے سلامتی ان کے لیے کہہ دی جاتی ہے کہ اب سلامتی ہی سلامتی ہے۔ اسی طرح جب قیامت کے دن حساب و کتاب ہوگا، اللہ سبحانہ و تعالی حساب و کتاب لے گا، کفار کی صفیں الگ ہوں گی، مجرمین کی الگ الگ صفیں ہوں گی، اور مومنین کی صف ایک صف ہوگی، اللہ اکبر، الگ سے نظر آ جائیں گے، کتنے پیارے مومن ہیں، کتنے اللہ والے ہیں، کتنے نیک ہیں، کتنے فرما بردار ہیں اپنے رب کے۔ فرشتے ان کے لیے کہیں گے سلامتی ہو، سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار، تم پر سلامتی ہو تمہارے صبر کرنے کی وجہ سے، کتنا بہترین آخرت کا ٹھکانہ ہے، آخرت کا انجام ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے لیے بطور ضیافت جو میزبان ہوں گے وہ فرشتے ہوں گے، اور یہ مہمان بن کر کے جائیں گے، تو یہ میزبان فرشتے کہیں گے سلام علیکم، تم پر سلامتی ہو۔ یہی نہیں بلکہ جب حساب و کتاب ختم ہو جائے گا، اس کے بعد جب جنت میں داخل ہوں گے، جنت کے دروازوں کے پاس جائیں گے، تو جنت کے خازن جو جنت کے دروازوں کے محافظ ہوں گے، نگراں ہوں گے، وہ کیا کہیں گے؟ سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین، تم پر سلامتی ہو، تم پر سلامتی ہو، طبتم، خوش آمدید، خوش رہو، اللہ اکبر، ویلکم، تمہارا سواگت ہے، خوش آمدید، خیر مقدم ہے، بہترین استقبال ہے، اللہ اکبر۔ وہ فرشتے بھی سب سے پہلے جو لفظ استعمال کریں گے وہ کہیں گے سلام علیکم، تم پر سلامتی ہو، فادخلوها خالدین،
ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس کے اندر داخل ہو جاؤ. اور ایک دوسری آیت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا فادخلوها بسلام، سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ. ایک دوسری آیت کے اندر فرمایا ادخلوها بسلام ذالک یوم الخلود، اس جنت کے اندر سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ اور یہ ہمیشگی کا دن ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو فرشتے رکھے ہوئے ہیں، جو میزبان ہیں، وہ بھی کتنے اچھے الفاظ کے ساتھ ان مومن بندوں کو سلامتی پیش کرتے ہیں، سلامتی کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، امن کے تعلق سے ان کو بشارت دیتے ہیں کہ دنیا کے اندر دکھ سہے، تکلیفیں سہیں، مصیبتیں سہیں، پریشانیاں سہیں، لیکن سلام علیکم، اب سلامتی ہے تمہارے اوپر، اب تم پر امن ہے، اب ہمیشہ تم خوش رہو گے تم اور کچھ نہیں. فادخلوها خالدین، اب جنت کے اندر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے داخل ہو جاؤ. اور یہ جنت لا يسمعون فیہا لغوا ولا تاثیما، اس میں یہ لوگ نہیں سنیں گے کسی قسم کی بےہودگی والی بات، لغو والی بات، ولا تاثیما اور نہ ہی گناہ والی بات. الا قیلا سلاما سلاما، مگر جہاں دیکھو یہی کہا جائے گا سلاما سلاما، سلامتی ہو، سلامتی ہو، امن ہو، امن ہو، ہر طرف سلامتی سلامتی کہی جائے گی. ناظرین، چونکہ ہمارا وقت ختم ہو چکا ہے، ہم انشاءاللہ العزیز سلامتی کے تعلق سے اور سلام کے لفظ کے تعلق سے اگلے ایپیسوڈ کے اندر اس کی مزید وضاحت کریں گے. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.